वेलकम वेलकम माय यूट्यूब फैमिली वेलकम। आप सबको फ़ातिमा गिल की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, अपने अपने घरों में खुशो आबाद होंगे, अपनी अच्छी और खुशो खुरम लाइफ गुजार रहे होंगे। अल्लाह पाक हम सबको अपनी अमान में रखे, आमीन आमीन। माय यूट्यूब फैमिली जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलिएगा। इससे मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपको सबसे पहले मिलेगी, तो इसको ज़रूर प्रेस करें। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और नीचे प्यारा सा कमेंट दे दें। तो वीवर्स, आज मैं बहुत ही मज़ेदार करेले गोश्त बनाने लगी हूँ अपनी स्टूडेंट की फरमाइश पे। बहुत लॉन्ग टाइम पहले उन्होंने मुझे फरमाइश की थी कि मैम ये बनाना सिखाएं। तो चलें सोबिया, आज आपकी बताई हुई रेसिपी पे हम बनाते हैं। तो मिल के बनाते हैं, इंजॉय करते हैं। लेट्स गो। तो ये करेले मैंने बहुत अच्छे से वाश कर लिए हैं, इन्हें ड्राई कर लिए है। मैं इसे पील ऑफ बिल्कुल नहीं करूँगी, सिर्फ दरमियान से कट लगाऊंगी। ये देखें, छिलका इसके ऊपर है एज़ इट इज़। इसके बीज रिमूव करते हैं और इसको हम कटिंग कर लेंगे। मैं इसे पील ऑफ नहीं करती, इसकी सारा जो है एनर्जी इसकी जो वेस्ट हो जाती है, मेरे माइंड में यही चीज़ है। तो सो मैं इसको पील ऑफ नहीं करती। देखें, इस साइज़ के मैंने बारीक बारीक काट लूँगी और फिर हम इन्हें फ्राई करते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, हमारे और काफरों के दरमियान फ़र्क नमाज है। जिसने नमाज छोड़ दी उसने कुफ्र किया। मुसलमान और कुफ्र व शिर्क के दरमियान फ़र्क नमाज है। इन्हें फ्राई करते हैं। ये इस साइज़ के मैंने कटिंग कर ली हैं। एक वुक में ऑयल डाल दिया है और इसको नीचे फ्लेम ऑन करते हैं। तो ये देखें, मैंने एक पीस अंदर डाला है। हमें पता चल जाएगा कि हमारा ऑयल गर्म है या नहीं। अभी ये गर्म नहीं हुआ। तो ये देखें, बबल्स छोड़ना शुरू कर दिए हैं, मीन्स ये गर्म हो चुका है। करेले अंदर डाल देते हैं और इसे हम फ्राई करते हैं। एक दफ़ा नहीं जाएंगे, 2 दफ़ा मैं इन्हें फ्राई करूँगी 2 टाइम में, और ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। ये देखें, बहुत ज़्यादा हमने लाल नहीं करने कि बहुत खुश्क नहीं करने और बहुत ज़्यादा कम फ्राई नहीं करने, नॉर्मल आपने इनको फ्राई करना है। वीवर्स, करेले हमने फ्राई करके रख लिए हैं और अब ये देखें, ये मैंने सारी चीज़ें चॉप कर ली हैं, इनको काट लिया है। मटन को मैंने वॉश कर लिया है इसको, और ड्राई है, ये पानी इसका बिल्कुल स्ट्रेन कर लिया है। ये सब मैं प्रेशर कुकर में डाल देती हूँ। और अब स्पाइस इसमें डालेंगे, जो मिर्चें हैं, हल्दी, नमक और कड़ी लीव्स। ये ओनली स्पाइस ये जाएंगे, कोई एक्स्ट्रा स्पाइस नहीं, कोई ज़्यादा मसाले नहीं मैं डाल दी। ये 3 चीज़ें हैं और 7 कड़ी लीव है। कड़ी पत्ते मैंने ऐसे तोड़ लिए हैं। ये सब स्पाइस जो हैं, ये देखें, ये प्रेशर कुकर के अंदर मैंने डाल दिए हैं। इसमें मैंने प्याज डाला है, टमाटर हैं, लहसुन, अदरक और हरी मिर्चों का पेस्ट। इसके हिसाब से मैं इसमें 1 कप पानी ऐड करूँगी। मेरा जो मैंने मटन लिया है ये फ्रीज़र में था, ये खुद भी पानी छोड़ेगा, इसलिए मैं 1 कप पानी डालूँगी। आप अपने हिसाब से इसमें पानी ऐड करें और इसको प्रेशर लगा दें। प्रेशर हमने विसल बजने के बाद से टाइम काउंट करना है। 4 मिनट हमने टाइम नोट करना है, क्योंकि ये मटन है, बहुत जल्दी गल जाता है। बीफ जो है वो ज़्यादा टाइम लेता है। आगे चल के मैं आपको बताती हूँ कि बीफ जो है वो कितना टाइम लेता है और उसको कितनी देर हमें प्रेशर करना है। आप लोग वीडियो एंड तक देखिएगा और मुझे फिर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी है। तो चलिए हम इसे गलने के लिए रख देते हैं और वेट करते हैं, फिर आपसे मिलती हूँ। तो ये देखें वीवर्स, मटन बहुत अच्छे से गल चुका है और इसने पानी भी काफ़ी छोड़ दिया है, क्योंकि मैंने बताया था कि ये फ्रीज़र का है, ये अपना पानी भी छोड़ेगा। सो अब मैं इसका पानी खुश्क करूँगी और इसको किसी खुले बर्तन में डालते हैं, कोई वुक ले लेते हैं, उसमें हम डाल देते हैं, ताकि पानी अच्छे से इसका ड्राई हो जाए और बोटियाँ भी ना टूटें। मेन मसला ये कि बोटी नहीं टूटनी चाहिए, मिक्स नहीं होनी चाहिए बोटी। तो सो मैं इसे एक वुक में करती हूँ कन्वर्ट। तो यहाँ पे मैंने खुले बर्तन में गोश्त डाल दिया है। तो अब हम इसमें ऑयल में डालती हूँ, थोड़ा सा ऑयल डालती हूँ। इससे हमें क्या फ़ायदा होगा कि पानी जल्दी ड्राई हो जाएगा।
آئل چلا گیا اس میں. اب میں اس میں تھوڑا سا وائٹ ونیگر ڈالوں گی. اس سے گوشت جو ہے وہ گرے گا نہیں، اور سیکنڈلی جو کریلے کی کڑواہٹ ہے وہ بھی کم ہوگی. تو چلے میں اس کا پانی خشک کرتی ہوں، پھر ہم اس کو مل کے نیکسٹ کرتے ہیں. تو یہ دیکھیں ویورز، پانی بہت حد تک خشک ہو چکا ہے. آئل ڈالنے سے اسی طرح ہی ہوتا ہے کہ بہت جلدی پانی خشک ہونا شروع ہوتا ہے. لیں وینا، پھر وینا کا نام لے رہی ہوں. صوبیہ، وینا نے تو نہیں کہا تھا، پہلے بھی میں ایک ویڈیو میں وینا کا نام لے چکی ہوں، تو اسپیشل انہوں نے پھر بولا کہ نہیں میم صوبیہ نے کہا ہے. تو صوبیہ بچے، آپ کی فرمائش پوری کر رہی ہوں میں. اب آپ آ جائیں جلدی سے اور انجوائے کر کے کھا لیں آ کے. اب میں اس میں تھوڑا زیرہ ڈالوں گی، اور وہی آئل ڈالوں گی جس میں ہم نے کریلے فرائی کیے ہیں. 1 کپ میں نے پہلے ڈالا تھا اور 1 کپ اب ڈال رہی ہوں آئل اس میں. آپ اپنے حساب سے ڈال سکتے ہیں. یہ تھوڑا سا بھن جائے تو اس میں پھر میں ڈالوں گی زیرہ. اس کا بھی بہت اچھا فلیور آتا ہے. جب آپ بھون رہے ہوتے ہیں گوشت ہنڈیا، اس ٹائم پہ اگر زیرہ ڈالیں تو بہت مزے کی اس کا اروما اور اس کا ذائقہ بہت مزے کا آتا ہے. ایسے ہی آپ چکن میں بنا سکتے ہیں، ایسے ہی بیف میں بنا سکتے ہیں، اور مٹن میں تو ہم آلریڈی بنا رہے ہیں. تو چکن میں بھی اس کو آپ کو گلانا نہیں پڑے گا پریشر کوکر میں. بیف کو تھوڑا زیادہ ٹائم گلانا پڑے گا. اسے میں نے اس ٹائم پریشر دیا ہے اراؤنڈ 4 منٹ. ٹھیک ہے، بیف جو ہے وہ زیادہ ٹائم لیتا ہے ایز کمپیئر ٹو مٹن جلدی گل جاتا ہے. اس کو میں نے 4 منٹس دیے ہیں، وسل بجنے کے بعد سے ٹائم کاؤنٹ کیا ہے. یہ میں آپ کو پہلے بھی کافی دفعہ بتا چکی ہوں. اور بیف کا آپ وسل بجنے کے بعد ٹائم کاؤنٹ کریں. اس کا ٹائم راؤنڈ 6 منٹس یا 7 منٹس جو ہے وسل بجے تو اس کو بند کر دیں. تو یہاں پہ یہ 1 ٹیبل اسپون بھر کے اس میں زیرہ ایڈ کر رہی ہوں میں. کہ میں نے زیرہ ایڈ کیا ہے، یہ دیکھیں 1 ٹیبل اسپون بھر کے اس میں زیرہ چلا گیا. بس اس کو ہم 2 منٹ اور کوک کرتے ہیں، اور اس میں جو ہم نے فرائی کیے ہوئے کریلے رکھے تھے وہ ہم اس میں ڈال دیں گے. آپ کو یاد ہے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ کریلے میں نے اس کو پیل آف نہیں کیا تھا، میں اس کو ایسے ہی بناتی ہوں کہ اس کی ذرا ہلکی سی کڑواہٹ تو آئے، ہلکی سی بالکل مائنر سی، کہ پتہ چلے کہ ہم کریلے کھا رہے ہیں اور ہمیں اس کی جو افادیت ہے وہ بھی ملے. سیم اسی طرح ہم قیمے میں بھی بنا سکتے ہیں. کریلے قیمے کو بھون کے اسی طرح فرائی کر کے اس کے اندر کریلے ڈالیں اور انجوائے کریں. تو ویورز، مٹن ریڈی ہے. میں اس کو سائڈ پہ کرتی ہوں، اور سینٹر میں ہم یہ فرائی کیے ہوئے کریلے ڈالتے ہیں. میں نے ان کو نمک لگا کے کوئی نہیں واش کیا، نہ ہی میں نے اسے پیل آف کیا ہے. میں نے ایسے ہی ان کو دھویا ہے، اس کو خشک کیا ہے اور اس کے پیسز کر کے اسے فرائی کر دیا. یہ اس میں چلے گئے. اب ہم اس کو بالکل لو فلیم پہ اس کو کوک ہونے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ تھوڑے سافٹ ہو جائیں اور گوشت کے ساتھ ہیلو ہائی کر لیں. تو پھر میں آپ سے ملتی ہوں. بہت آسان سی ریسیپی ہے، مشکل کوئی نہیں ہے، اور آپ بھی اسے انجوائے کریے گا. اسپیشلی صوبیہ اب آپ نے مست بنانی ہے اور مجھے اس کی پک سینڈ کرنی ہے، اور مجھے بتانا ہے آپ نے کہ کیسے بنے ہیں. میرے گھر میں تو یہ بہت پسند کیے جاتے ہیں. جس چیز میں بھی گوشت ہے وہ پسند ہی کی جاتی ہے. تو اب موسم آ گیا سردیوں کا، تو اکثر و بیشتر بنیں گے. تو ٹھیک ہے، آپ لوگ بھی ٹرائی کریے گا. اگر آپ لوگوں نے زیادہ مسالہ ٹرائی کر دیا ہے تو اس میں آپ ہلکا سا پانی 1/4 کپ پانی ایڈ کر دیں، تاکہ یہ کریلے اچھے سے سافٹ ہو جائیں، کوک ہو جائیں اور اس کے ساتھ مکس ہو جائیں. مجھے پانی کی ضرورت نہیں ہے ابھی، تو اس میں ہے تھوڑا تھوڑا، تو اسی میں یہ کوک ہوں گے. میں اب اس کو لڈ لگا دیتی ہوں اور اسے پکنے کے لیے چھوڑ دیتی ہوں.
10 منٹس ہو گئے ہیں لڈ لگائے ہوئے، اسے کھولتے ہیں اور دیکھتے ہیں۔ بہت مزے کی خوشبوئیں آ رہی ہیں، پورے کچن میں خوشبوئیں پھیلی ہوئی ہیں۔ اور جو سرکہ ہم نے ایڈ کیا تھا وہ یہ دیکھیں، بوٹی مکس نہیں ہوئی۔ یہ بہت نازک سی بوٹی ہوتی ہے، اس کی ہڈیاں نکل جاتی ہیں، لیکن یہ مکس نہیں ہوئی، تو سرکے کا یہ ہمیں فائدہ، یہ ٹپ ہے آپ کے لیے۔ تو چلیں یہ ریڈی ہیں، آئل سیپریٹ ہو چکا ہے، مینس کہ اٹس ڈن اینڈ ریڈی ٹو ایٹ۔ تو میں اسے ڈش آؤٹ کرتی ہوں، پھر آپ سے ملتی ہوں۔ یہ دیکھیں ویورز، مزیدار سے کریلے تیار ہیں اور بہت ہی ذائقے دار ہیں۔ اسے میں نے کڑی پتہ سے گارنش کر لیا ہے، بہت مزے کے لگ رہے ہیں اور خوشبوئیں بھی بہت مزے کی ہیں، اوبیسلی اس کا ذائقہ بھی بہت مزے کا ہوگا۔ آپ لوگوں نے ضرور ٹرائی کرنا ہے، میری ریسیپی سے ٹرائی کرنا ہے اور مجھے بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو اس کا ٹیسٹ کیسا لگا ہے۔ تندور کی روٹی ہے، ساتھ ساتھ دہی ہے، دہی کے ساتھ کھانے سے یہ جلدی ہضم ہو جائیں گے اور ہمیں پرابلم نہیں کریں گے۔ تو آپ لوگ بھی جائیں، جلدی جلدی سے جائیں، مزے کریں، مزے کروائیں اور اپنے گھر والوں کو انجوائے کرائیں۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ اسی طرح لوٹ کر آپ کے پاس آؤں گی کسی مزیدار سی اور بہت ہی جھٹ پٹ بننے والی ریسیپی کے ساتھ۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔